बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हाफिज़ा वॉइस यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दिल पर हाथ रखकर एक लफ्ज़ पढ़ लो। जो शख्स बात नहीं मानता, बात नहीं करता, वो आपके बिना एक मिनट भी नहीं रह सकेगा। 7 समंदर पार भी हो तो ये अमल मरते दम तक असर करेगा इंशाअल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, यह अमल किस किस के लिए किया जा सकता है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और यह अमल किस नाम से जाना जाता है, आप ये अच्छी तरह जान लें। सबसे पहले ये बात जान लें, यह अमल किस मकसद के लिए किया जा सकता है। देखिए नाज़रीन, किसी इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। किसी इंसान से अपनी बात मनवाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। किसी इंसान को अपना फरमाबरदार करने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। दुश्मनी दोस्ती में बदल जाएगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करके उससे शादी करने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। कोई बात मान नहीं रहा, बात मनवाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। अल-मुख्तसर नाज़रीन ये है कि जो भी आपका मसला है, मोहब्बत के हवाले से किसी के दिल में एहसास पैदा करना है, उससे अपनी बात मनवानी है, उसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी हो, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। इसका तरीका नाज़रीन अभी मैं आपको तरतीब से बताऊंगी। आपने वीडियो को अच्छी तरह से देखना है ताकि नाज़रीन ये अमल असर कर सके, आपको फ़ायदा हो सके। जैसा कि मैंने आपको ये बताया है कि यह अमल किस मकसद के लिए किया जा सकता है, अब ये जान लें कि यह अमल किन लोगों के लिए किया जा सकता है। नाज़रीन, औरत अपने शौहर के लिए अमल को कर सकती है। शौहर लड़ता है, झगड़ता है, ताने देता है, जो भी आपका मसला है, इस अमल को करके उसके दिल में मोहब्बत पैदा की जा सकती है। मेरी माएँ बहनें जो ससुराल में हैं, ससुराल में उनकी इज्जत नहीं है, काम तो वो करती हैं, हक पे होती हैं, लेकिन उनकी इज्जत नहीं की जाती, वो अपने ससुराल के लिए इस अमल को कर सकती हैं। नाज़रीन, कोई इंसान है, आपसे रूठा हुआ है, बात नहीं मानता, वो आपके पास है, आपसे दूर है, कहीं भी है, आपकी मोबाइल पर बात होती है या कभी कभी बात होती है या आपसे बात ही नहीं करता, तो आपका मसला है मोहब्बत के हवाले से। तो दूसरे बंदे के दिल में आप मोहब्बत पैदा करना चाहते हो, उसको अपना एहसास दिलवाना चाहते हो, आप ये चाहते हो कि वो खुद आपसे बात करे, खुद मुझसे मोहब्बत करे, एहसास दिलाए मुझे उससे मोहब्बत है। नाज़रीन, जो भी आपका मसला है प्यार और मोहब्बत के हवाले से, इंशाअल्लाह इस अमल के ज़रिए आपस में प्यार और मोहब्बत बन जाएगा। अगर आपके दरमियान कोई झगड़े चल रहे हैं, कोई ऐसी बात आ गई है जिसकी वजह से लड़ाई झगड़े फसाद होते हैं, आपस में जो है प्यार मोहब्बत नहीं रहा, झगड़ों की वजह से इस अमल के ज़रिए आप में प्यार और मोहब्बत पैदा किया जा सकता है। नाज़रीन, आपने किसी से कोई बात मनवानी है, नाज़रीन वो आपकी सास है, आपके वालिदैन हैं। ऐसा बाज़ दफ़ा होता है कि वालिदैन किसी बात को लेकर ज़िद पर अड़ जाते हैं, लेकिन वालिदैन हमेशा अपने बच्चों के लिए अच्छा ही सोचते हैं। लेकिन कहीं पर देखा गया है कि वालिदैन भी ज़िद पर अड़ जाते हैं। बच्चों को पता होता है जो मैं काम करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ वो बिल्कुल हक़ पर है, लेकिन वालिदैन जो हैं वो अड़ जाते हैं कि ये काम नहीं करना। अमल के ज़रिए आप अपने वालिदैन से भी अपनी बात मनवा सकते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, इस अमल का तरीक़ाकार जान लीजिए। नाज़रीन, हम तमाम वजीफ़े इंसानियत की फ़लाह के लिए अपलोड करते हैं, लिहाजा अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। आपने ये अमल करना कैसे है, इस अमल की कुछ एहतियात भी हैं, आप अच्छी तरह जान लीजिए। कोई आपका रिश्तेदार है, आपको लगता है कि वो वाकई मजबूर है, उसके साथ कोई ऐसा मसला चल रहा है, आप उसे भी कह सकते हैं कि मैंने किया था, आप भी कर लो। मर्द औरत कोई भी कर सकता है, मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है। औरतें इसको ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं, इस अमल को कहीं भी बैठकर कर सकती हैं, कोई पाबंदी नहीं है। चारपाई पे, मुसल्ले के ऊपर, कुर्सी के ऊपर या ख़वातीन किचन में काम करते हुए इसको कर सकती हैं। इंशाअल्लाह इसका पूरा असर होगा। आप इस अमल को फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं।
آپ کسی نماز کے بعد نہیں کرنا چاہ رہے تو آپ اس کے علاوہ بھی کسی بھی وقت میں جب بھی آپ کو موقع ملے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، 7 بار پڑھنا ہے، یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، دونوں ملا کر پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ آپ نے 7 مرتبہ اس کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 1 بار درود شریف پڑھنا ہے، 1 بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی مل کر پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، جیسے کہ میں نے بتایا ہے اس درود پاک کو آپ نے 1 بار ہی پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بھائی بہن درود ابراہیمی نہیں پڑھنا جانتا تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ اب ناظرین اس عمل کا طریقہ کار اچھی طرح جان لیں، آپ نے کون سے کلمات پڑھنے ہیں، کیسے پڑھنے ہیں، اچھی طرح جان لیں۔ سب سے پہلے آپ یہ بات جان لیں، آپ نے اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر ان کلمات کو پڑھنا ہے جو میں ابھی آپ کو بتا رہی ہوں۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا آپ کا کوئی بھی مقصد ہو سکتا ہے، کسی کے دل میں آپ نے محبت پیدا کرنی ہے، کوئی بات منوانی ہے، کسی کو فرما بردار بنانا ہے، کسی کو مطیع کرنا ہے، ناظرین دشمنی کو دوستی میں بدلنا ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہوگا اپنی بات منوانے کے حوالے سے وہ ذہن میں رکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ ناظرین آپ کے زیادہ مقصد ہیں، زیادہ لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کرنی ہے، زیادہ لوگوں سے بات منوانی ہے، کوئی بھی ناظرین آپ کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین آپ نے دوبارہ عمل کرنا ہوگا، ایک انسان کے لیے آپ 1 دفعہ عمل کریں گے، دوسرے انسان کے لیے دوسری دفعہ عمل کریں گے۔ آپ نے اچھی طرح ناظرین دل پر ہاتھ رکھ لینا ہے اور اس کے بعد کوئی بھی میری بہن، کوئی بھی میرا بھائی یہ عمل کر سکتا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ اگر کوئی عورت کسی مرد کے لیے یہ عمل کرے گی تو کیسے کرے گی، اس کا طریقہ سمجھ لیں۔ ایک بار مثال کے طور پر سمجھاتی ہوں۔ دیکھیے اب کوئی مرد کسی عورت کے لیے عمل کر رہا ہے، مثال کے طور پر مرد کا نام عارف ہے، عورت کا نام ہے حنا، کوئی بھی ناظرین نام ہو سکتے ہیں، میں نے مثال دی ہے۔ اب ناظرین جو عارف ہے جو مرد کرے گا وہ 1 بار اس عورت کا نام لے کر، مثال کے طور پر حنا، اس نے اپنے دل کے اوپر پھونک مارنی ہے، اپنے سینے کے اوپر پھونک مارنی ہے، 1 ہی بار نام لے گا اور 1 ہی بار پھونک مارے گا۔ پھر ناظرین اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر اپنا نام لے کر 5 انگلی کے اوپر 5 بار کہے گا عارف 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 عارف، اسی طرح 5 بار ناظرین وہ کہے گا۔ پھر ناظرین آپ نے وہی ہاتھ سینے کے اوپر رکھ لینا ہے، اپنے دل کے اوپر رکھ لینا ہے اور آپ نے 70 بار کہنا ہے یا ودودو۔ ناظرین جب تک آپ نے 70 بار کہہ نہیں لینا آپ نے ہاتھ نیچے نہیں کرنا، بالکل ٹھہر کر تسلی کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ وہ شخص آپ کی بات مانے گا، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ ناظرین اسی طرح عورتیں کریں گی، اگر کوئی عورت کر رہی ہے کسی مرد کے لیے تو ناظرین وہ اسی طرح جو آپ کو طریقہ بتایا، 1 بار اس شخص کا نام لے کر، اس مرد کا نام لے کر اپنے سینے کے اوپر پھونک مار دے گی، اپنے دل کے اوپر بھی پھونک مار دے گی اور پھر ناظرین اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر 5 بار اپنا نام کہے گی اور اس کو اپنے سینے کے اوپر رکھ لے گی، پھر 70 بار یا ودودو کہے گی۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کا کام ہو جائے گا، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ جو شخص بات نہیں مانتا وہ بات مانے گا، جو شخص محبت نہیں کرتا وہ محبت کرے گا۔ اگر اولاد کے لیے کر رہے ہیں تو اولاد فرما بردار بن جائے گی، والدین کے لیے کر رہے ہیں کوئی بات منوانے کے لیے تو وہ بات مانیں گے، یا اگر کوئی شخص پاس ہے یا دور ہے انشاءاللہ یہ عمل کام کرے گا، چاہے وہ 7 سمندر پار ہو۔
ناظرین آپ نے اس عمل کو کرنا پورے یقین کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کہیں گے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، یہ عمل کا حصہ ہے۔ آپ نے اللہ اکبر ایک مرتبہ ضرور کہنا ہے، انشاءاللہ محبت پیدا ہو جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین آپ آخر میں بھی درود پاک پڑھیں گے، ایک بار ہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے۔ تمام ناظرین نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین اگر ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔